ہے کشمیر شوگر مل جس کا نظارہ آپ دیکھ رہے ہو. یہاں پر بہت کچھ ہوتا ہے, یہاں پر بیل گاڑیوں کے اوپر گنا لایا جاتا ہے. یہ دیکھیں, یہ ویور مل کا ریویو دیکھیں, یہ دیکھیں, یہ وہ دیکھیں, یہ اس کے اوپر محنت کا شروع محنت کر رہے ہیں. آپ دیکھیں یہ جا رہا ہے,